اور اس کے جسم کے اوپر جو لباس ہے وہ بھی اسی نجائز اور حرام اور رشوت کی کمائی کا ہے، اس لیے جب تک اس کے پیٹ میں اور اس کے لباس میں یہ چیزیں شامل ہیں اس کا نہ رونا قبول ہے، نہ سجدہ قبول ہے، نہ اس کی آزاری. اس سے آگے حضرت ایک بشر حافی رحمۃ اللہ علیہ، بہت بڑے مقام والے اللہ والے جانتے ہیں، بہت بڑے ولی اللہ گزرے، اس زمانے میں اس وقت ایک امام کے پاس، جیسے امام اعظم امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام حنبل، اس وقت کے بڑے امام کے پاس ایک بوڑھی عورت جس کی کمر کبڑی ہو چکی تھی وہ حاضر ہوئی، اور حاضر ہو کے وقت کے امام کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہے اور پوری خاتون پردے میں ہے، آس پاس دیکھنے والے بھی حیران ہیں کہ اس کی کمر ٹیڑھی ہو چکی ہے، اب تو اس پہ پردہ نہیں رہا، ویسے بھی آ سکتی ہے، مگر جو اللہ کے خوف سے ڈرتے ہیں وہ ہر حال میں شریعت کو مد نظر رکھتے ہیں. جب وہ حاضر ہوئی اور جب باری آئی، امام نے پوچھا اے بوڑھیا تو کس لیے آئی ہے؟ عرض کی اے وقت کے امام، میں ایک مسئلہ دریافت کرنے آئی ہوں. پوچھا وہ